मोहतरम सामीन, आपकी खिदमत में आपके मेज़बान डॉक्टर तनवीर ताहिर का प्यार भरा सलाम, और वो भी इस उम्मीद के साथ कि आप जहाँ कहीं भी होंगे खैर आफियत से होंगे। प्रोग्राम पेश रफ्त में आपका तहे दिल से इस्तकबाल है। आज की इस इल्मी नशिस्त में हमने जिस मेहमान ज़ीवकार को अपने स्टूडियो में मदऊ किया है, वो कश्मीर यूनिवर्सिटी में शोबे नैनो टेक्नोलॉजी में बहैसियत असिस्टेंट प्रोफेसर अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। आपका वसी तजुर्बा है, तहकीक व तदरीस के हवाले से कई मकालात के मुसन्निफ़ हैं। जी हाँ, मेरी मुराद डॉक्टर मुश्ताक अहमद बेग साहब से है, जिनसे हम नैनो टेक्नोलॉजी के बारे में गुफ्त शनीद करेंगे। डॉक्टर साहब, पहले तो तहे दिल से आपका इस्तकबाल। हम ममनून हैं कि हमने आपको दावत दी और आप प्रोग्राम में आए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डॉक्टर तनवीर साहब, डॉक्टर साहब, इससे पहले कि हम सवालात का सिलसिला रस्मन शुरू करें, आपसे ये जानना चाहेंगे कि अपने इल्मी सफ़र के बारे में अगर कुछ आप रोशनी डालें ताकि हमारे सामीन मुस्तफ़ीद हो सके। सो डॉक्टर साहब, मेरी जो फॉर्मल एजुकेशन उसका सिलसिला शुरू हुआ बसपोरा से। तो वहाँ पे एक स्कूल हुआ करता था, ड्रीम लैंड स्कूल उसका नाम था। सो मेरी प्राइमरी स्कूलिंग वहीं से हुई, एंड फिर जो आगे का सिलसिला, फॉर एग्जांपल मेरी स्कूल है ग्रीन वैली एजुकेशन इंस्टीट्यूट, वहाँ पे मेरी सेकेंडरी स्कूलिंग हुई। फिर हायर सेकेंडरी के लिए मैं यहाँ पे लाल चौक में है बिस्को स्कूल, वहाँ पे मेरी सेकेंडरी जो 10+2 लेवल की एजुकेशन हुई। और फिर जो BSc है वो इस्लामिक कॉलेज ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी वहाँ से हुई। उसके बाद जो PG है, तो मैंने PG किया है MSc इन बायोटेक्नोलॉजी फ्रॉम यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर। और फिर जो रिसर्च का है, तो उसका मैंने जो PhD किया है वो भी इन मॉलिक्यूलर एंड सेल बायोलॉजी इन द सब्जेक्ट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी। और उसके बाद मेरी पोस्ट डॉक्टरल स्टडीज़ है फॉर अबाउट 4 years, 4 साल मैंने किया है उस पर डिफरेंट प्रोजेक्ट्स पे काम। तो उसके बाद है फ्रॉम 2012 अप टू 2016। सो ये है मेरा ओवरऑल जो मेरी फॉर्मल एजुकेशन है और जो रिसर्च बेस्ड मेरा जो क्रेडेंशियल है। डॉक्टर साहब, आपसे ये पूछना चाहेंगे कि क्योंकि अक्सर ये सवाल उठता है, हमारे बच्चे जो हैं तलबा व तालिबात एक नए नए इल्मी मैदानों की जस्तजू में रहते हैं कि कुछ नया करने को मिले। तो आज जो ट्रेंड है नैनो टेक्नोलॉजी का, बिल्कुल असरी सतह पर, आलमी सतह पर, उस हिसाब से देखा जाए तो बहुत ही उभरता हुआ ये फील्ड है। लेकिन आपसे ये जानना चाहेंगे कि नैनो टेक्नोलॉजी से क्या मुराद है, ये कैसा इल्मी मैदान है, इस पर ज़रा आप कुछ गुफ्तगू फरमाएं। तो डॉक्टर साहब, पहले ये जो नैनो टेक्नोलॉजी का सिलसिला चला है, सो इट डेट्स बैक टू 1959। तो वहाँ पे एक साइंटिस्ट हुआ करते थे, रिचर्ड फेनमैन। तो उनका जो एक पेपर, उनका जो लेक्चर एक सीरीज़ चला है कैलटेक इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में इन 1959। उनका जो टाइटल था उस टॉक का, तो वो था ये था कि देयर इज़ प्लेंटी ऑफ रूम एट द बॉटम। सो उसका जो कंटेंट अब ये है, जो उस टॉक का कंटेंट है वो यही है कि इट डिवेल्व्स अराउंड मिनिचराइजेशन। तो अब जो बड़े पार्टिकल्स हैं उनकी क्या प्रॉपर्टीज़ है, एंड वंस यू ब्रिंग डाउन द स्केल तो वो प्रॉपर्टीज़ चेंज हो जाती है। तो इसका मैं एक एनालॉजी दे दूं कि फॉर एग्जांपल आप कोई बड़ी बॉल एक ले लें जिसका वॉल्यूम अबाउट 1 लीटर है। तो उसका उस बॉल को आप अगर छोटी छोटी बॉल्स में आप उसको डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो उनका तो वॉल्यूम उतना ही रह जाएगा कि उनका वॉल्यूम है लीटर, लेकिन उनका जो सरफेस एरिया जो है दैट एक्चुअली इंक्रीजेस कंसिडरेबली। तो यही है कि जब आप बड़ी स्केल से इस छोटी स्केल में आप कन्वर्ट कर रहे हैं पार्टिकल्स को या वहाँ ले जा रहे हैं, तो उनका जो सरफेस टू वॉल्यूम रेशियो है तो वो बिल्कुल इंक्रीज़ हो रहा है, इट्स इंक्रीजिंग एक्सपोनेंशियली। एंड कुछ और इफ़ेक्ट्स भी आ जाते हैं, फॉर एग्जांपल क्वांटम इफ़ेक्ट्स वगैरह शगैरह। सो उसकी वजह से जो प्रॉपर्टी है मटेरियल की दैट चेंजेस कंसिडरेबली राइट एट दैट स्केल। सो इसका एक जो स्केल अब बता दूं आपके वसात से, वो ये है कि फॉर एग्जांपल आप कोई फ्रॉग एग है, उसकी जो डायमेंशंस हैं तो इट्स लाइक 1 mm, 1 मिलीमीटर उसका डायमेंशन है। एंड देन आप कोई प्लांट्स ले ले तो इट्स लाइक 10 माइक्रोमीटर। तो अब आप स्केल को थोड़ा सा नीचे ले जाएं तो बैक्टीरिया का कुछ 1 माइक्रोमीटर होता है, एंड देन वैसा ही वायरल पार्टिकल्स का। सो वायरल पार्टिकल्स यूजुअली होता है लाइक 100 नैनोमीटर्स। तो उसके आप नीचे चले जाएं, सो ये जो अब नैनो है, नैनो स्केल ये इसी डायमेंशन में है कि आपका 1 to 100 नैनोमीटर।
اس کا رینج ہے. تو اس رینج میں جو میٹر کی پراپرٹی ہے وہ بالکل چینج ہو جاتی ہے اینڈ کچھ ایک نئے چیزیں اوپر کے آتی ہے. تو یہ جب نینو ٹیکنالوجی ہے یا نینو سائنسز ہے تو یہ تو نیچر میں پہلے سے ایگزسٹنگ ہے. اب جو ایک تو ہوتا ہے کہ پہلے ہی نیچر میں ایگزسٹنگ ہے, دوسرا ہوتا ہے کہ یو آر میکنگ سم تھنگ ان دیٹ رینج. دیٹ از, ایک تو ہوتا ہے ان انٹینشنل کہ ایسے ہی نیچر میں ہے, دوسرا ہے انٹینشنل کہ آپ خود بنا رہے کوئی مٹیریل جو نینو مٹیریل اس رینج میں آتا ہے. تو اگر آپ نیچر میں جو ایگزسٹنگ مٹیریلز ہیں تو اس میں بہت ساری آپ کو انٹرسٹنگ ایگزامپلس ملیں گی, چاہے وہ آپ کا لائف سائنس ڈومین ہے, چاہے میٹیریل سائنس ڈومین ہے, جو کوئی بھی آپ کوئی بھی سائنس کا فیلڈ لے لیجئے. تو جو نیچر کی ایگزامپلس ہے دے آر ویری کوائٹ انٹرسٹنگ. فار ایگزامپل میں آپ کو بتا دوں, ایک لیزرڈ ہے گیکو کر کے. تو یہ تو ہم بیسکس پڑھاتے ہیں بچوں کو کہ کیسے نینو ٹیکنالوجی کیا ہے, ٹو میک دم جسٹ انڈرسٹینڈ. تو گیکو کا جو فیٹ ہوتا ہے, آپ نے جو لیزرڈز دیکھی ہوں گی, تو وہ تو کوئی بھی سلپری سرفیس ہے سو اس پہ بھی چپک جاتی ہے, اور اس پہ بھی دے کین ایکچولی موو فارورڈ اینڈ بیکورڈ آن دیٹ, ایک بالکل اسموتھ سرفیس پہ جس پہ چلنا پاسبل نہیں ہے. جب ہم کی جو فیٹ ہے اس کا کچھ مائکروسکوپک ایگزامینیشن کرے, ڈیپ مائکروسکوپی لائک ہائی ریزولیوشن مائکروسکوپی, تو وی ول فائنڈ دیٹ جو ان کا جو اب فیٹ ہے اس میں اسمال ٹائنی فائبرلز ہے جو اب نینو میٹر رینج میں ہے, اینڈ دے آر انکریزنگ دا سرفیس ایریا کوائٹ کنسیڈریبلی. سو دیٹ جب وہ گیکو چلتی ہے تو اس کا بہت زیادہ فبرلز کا, ان کی فیٹ کا بہت زیادہ سرفیس ایریا ہوتا ہے. ود دا ریزلٹ وہ فرکشن کو بھی بیلنس کرتے ہیں, ان کا جو چلنا ٹو اینڈ فرو موشن آن ویری اسموتھ سرفیسز دیٹ از کوائٹ پاسبل. تو دوسری ایگزامپل نیچر سے ہی ہم لیتے ہیں. فار ایگزامپل اف یو ٹاک آف اسپائڈر ویب, تو اسپائڈر کا جو ویب ہے آپ دیکھتے ہیں کہیں پہ بھی بن جاتا ہے, اینڈ کین ایکچولی آپ اٹھاتے ہیں اس کو ڈسپرز آف کرتے ہیں اس اسپائڈر ویب کو, لیکن جو اس کا جو فائبر ہے دیٹز ان نینو میٹر رینج. اب ایسے تو اپیرنٹلی وہ بہت ہی باریک قسم کا فائبر لگتا ہے, بہت ہی نازک قسم کا فائبر لگتا ہے. تو لیکن اگر آپ اس فائبر کا جو آپ اس ملا کے ایک روپ بنا دے, تو روپ جس کے ڈائمنشن جو آپ کی نارمل کمرشل روپ ہے اس کے کمپیریزن میں کر دے, اتنی ہی کر دے, تو اس کی جو لوڈ ویلڈنگ کیپیسٹی ہوگی تو وہ ایکسپونینشلی انکریز ہو جائے. اٹ کین ایکچولی لفٹ ٹنز آف لوڈ بیکاز آف دوز tiny nanofibrils and they make very strengthen this. ڈاکٹر صاحب, جس طرح آپ بیان فرما رہے تھے نینو ٹیکنالوجی, مثالوں کے ذریعے آپ نے بہت خوبصورت انداز میں سمجھایا ہمیں. اس ابھرتے ہوئے علمی جو یہ فیلڈ ہے, قومی اور عالمی سطح پر جو اس کی اہمیت اور افادیت کیا ہے, عصری اہمیت و افادیت, کنٹمپریری ریلیونس جس کو ہم کہتے ہیں, اس اعتبار سے ذرا آپ کچھ گفتگو فرمائیں تاکہ ہمارے جو سننے والے ہیں ان کے لیے بات اور واضح ہوتی چلی جائے. دیکھیے, اب جو نینو مٹیریلس ہیں, ہم نینو مٹیریلس کی بات کرتے ہیں, تو ان کی جو اپلیکیشنز ہیں, تو اپلیکیشنز ان کی ساری فیلڈس میں ہیں, ڈائیورس فیلڈس میں ہیں. فار ایگزامپل اگر ہم ہیلتھ اینڈ ڈائگنوسٹکس کی بات کریں تو نینو ٹیکنالوجی ایک ایسا فیلڈ ہے تو جس کی اوور دا لاسٹ 10 years جس کا بہت زیادہ رول پایا گیا ہے, اینڈ اٹ ہیز بین یوزڈ فار میکنگ نیور ڈائگنوسٹکس پاسبل, اینڈ اٹ ہیز roles in nano medicine, and then it has applications in material sciences. For example, آپ different type کے material بنا رہے ہیں, آپ کے nano chips آ رہے ہیں, آپ کے smart chips آ رہے ہیں, تو that is basically a contribution from nano technology. اور آپ fibers بنا رہے ہیں, nano fibers, smart materials, smart fibers, تو وہ سارا کچھ اسی ضمن میں آتا ہے کہ نینو ٹیکنالوجی اس کی اپلیکیشنز. پلس اس کی اپلیکیشنز ہے ایگریکلچر میں, کہ آپ ایسے مٹیریلز بنا رہے ہیں, ایسے ہربیسائڈز, پیسٹیسائڈز بنا رہے ہیں وچ آر ویری افیکٹو. تو اس لحاظ سے نینو ٹیکنالوجی کا اس میں بھی رول ہے. اب آپ فار ایگزامپل اگر ہم نیشنل لیول پہ آپ بات کریں, کہ نیشنل لیول پہ بہت زیادہ رول ہے نینو ٹیکنالوجی کا, کہ اوور دا لاسٹ ڈیکیڈ تو اس کا بہت زیادہ انویسٹمنٹ بھی آیا ہے فرام دا گورنمنٹ اٹ سیلف. تو we are seeing that by the every passing day you have newer inventions coming up, you have newer materials being made, and it has applications in diverse fields. And also جو private sector ہے ہمارا, so پہلے expected growth جو ہے that was predicted growth for this sector, that was like 19.1%, right, over the last 10 years. اب جو private sector میں ہے, تو private sector میں جو ہے بہت سے
انٹرپرینل اپروچز آئے ہیں, نیور کمپنیز آر گیٹنگ اسٹیبلش, نیور اسٹارٹ اپس, تو ان میں کچھ سگنیفیکنٹ ہے. فار ایگزامپل دیر از اے نوپو ٹیکنالوجی کر کے ایک کمپنی ہے, رائٹ. سو دے آر میکنگ ویری ایڈوانسڈ نینو مٹیریلز بیسڈ آن نینو ٹیوبس. تو اب ان کا کلیم یہ ہے کہ جو ہم نینو ٹیوبس بنا رہے ہیں, ان کے وائرز بنا رہے ہیں, ٹیوبس بنا رہے ہیں, دے آر ویری ہائیلی اسٹرنگتھ مٹیریلز, بیٹر دین اسٹیل, بیٹر دین آئرن, سو ویسا کچھ. And then we have another, for example, we have Eminor Medicare, right? So they make collagen from, by now they have made collagen from, for example, from sources, for example, from very raw sources. For example, آپ کے fish scales ہیں, right? تو fish scale جو آپ disperse کرتے ہیں, usually آپ پھینک دیتے ہیں, تو اس سے انہوں نے ریٹریو کیا ہے collagen for application in multiple ways. تو ان سے capsules بنا کے وغیرہ شکرہ بنا کے ویسا کچھ. Right, so they are also trying to make dressings for healing complex wounds like diabetes, like burns, ویسے کچھ wounds heal کر کے. اور کچھ ٹیکنالوجیز ہے, فار ایگزامپل there is a company named as Nanocentrics, Nanospan, ویسا کچھ. And then there is, you have this Saint Gobain glass, India. So they are making very those, what you call as SHG nano, right? Different types of glasses, ان کے tinctures based on these nano inks, nano emulsions, ویسا کچھ کر کے. So at the national level we have multiple approaches from the government, from the private industry, which are actually making this nanotechnology happen in India. ڈاکٹر صاحب قومی سطح پر تو بات ہو گئی, آپ نے بہت ہی بہترین طریقے سے ہمیں سمجھایا اور بڑے بڑے نام لیے گئے, سینٹ گوبن گلاس یا باقی جو بھی آپ نے ذکر فرمایا. تو یو ٹی سطح پر کیا صورت حال ہے ہماری, جہاں تک وادی کشمیر یا بشمول جموں, تو یہاں کیا سچویشن ہے اس علمی فیلڈ کی؟ پہلے ڈاکٹر صاحب جو نینو ٹیکنالوجی پر سے ہے, یہ تو اسٹیبلش ہوا ہے پہلے ہماری جو یو ٹی ہے کشمیر یونیورسٹی میں, یونیورسٹی آف کشمیر میں, وے بیک ان 2016, رائٹ. سو وہاں پہ پہلا سینٹر جو ہے, پہلا جو نینو ٹیکنالوجی ڈپارٹمنٹ اسٹیبلش ہوا ہے وہاں پہ, اور جو باقی یہاں پہ یونیورسٹیز ہے ابھی کہیں نہیں ہے. لیکن اب ایفرٹس ہو رہی ہیں کہ پہلے لاسٹ ایئر اور کپل آف ایئرس بیفور ہمارا جو بی ایس سی آنرس پروگرام ہے اسلامیہ کالج میں اسٹارٹ ہوا ہے, بی ایس سی آنرس پروگرام ان نینو ٹیکنالوجی. اینڈ ناؤ کچھ عرصہ پہلے, مجھے لگتا ہے کچھ مہینہ بھر پہلے, گورنمنٹ آف جموں اینڈ کشمیر نے کچھ پرپوزل بنایا ہے ٹو سیٹ اپ دس نینو ٹیکنالوجی پروگرام ان ملٹیپل کالجز اکراس دا اسٹیٹ. تو یہ تو ہو گئی اکیڈمکس کی بات. اب بات ہے کہ فار ایگزامپل اب جو پرائیویٹ سیکٹر میں جو ریسرچ کا سلسلہ ہے ویسا تو ابھی ہمارے یہاں تو ویسا کچھ ہے نہیں. تو بٹ ود ایوری پاسنگ ڈے وی آر امپروونگ آن ایوری فرنٹ, چاہے اب ریسرچ کے ضمن میں ہو, چاہے اکیڈمکس کے ضمن میں ہو, یا کچھ انٹرپرینل اپروچز یا کچھ پرائیویٹ سیکٹر کے اس ضمن میں. ڈاکٹر صاحب 2016 جیسا کہ آپ نے فرمایا, یہ جو نیا شعبہ قائم ہوا ہے کشمیر یونیورسٹی میں نینو ٹیکنالوجی کا, اس کا مطلب یہ ظاہر ہی ہے کہ نیا شعبہ بنا ہے, اور ابھی تو کشمیر یونیورسٹی میں ہی ہے. اب تحقیق و تدریس کے حوالے سے جو منظرنامہ ہے ابھی کشمیر یونیورسٹی میں نینو ٹیکنالوجی کے حوالے سے, اس پر ذرا آپ کچھ روشنی ڈالیں. جی ڈاکٹر صاحب, اب جو یہ نینو ٹیکنالوجی اسٹیبلش ہوا وے بیک ان 2016, اور جو ہمارا جو اکیڈمک پروگرام ہے پی جی ان نینو ٹیکنالوجی اور ایم ایس سی ان نینو ٹیکنالوجی, وہ شروع ہوا ہے 2018 میں. تو پہلے تو جو ہماری ایلیجیبلٹی ہے کہ اب نینو ٹیکنالوجی میں جو بھی آپ کے فزیکل اینڈ مٹیریل سائنس کے بچے ہیں یا جو لائف سائنس کے بچے ہیں, سو ایوری بڈی از ایلیجیبل. آپ کے فزکس والے بھی ایلیجیبل ہیں, کیمسٹری والے بھی ایلیجیبل ہیں, جو بھی بایولوجیکل سائنس سے ہیں وہ بھی ایلیجیبل ہیں. سو یہ تو ہوئی ایلیجیبلٹی کی بات کہ سارے ایلیجیبل ہیں, بیکاز نینو ٹیکنالوجی پر سے از این ایپلیکیشن سائنس, از ناٹ اے کور سائنس. سو بیکاز اٹ ہیز relevance to physics and it has relevance to chemistry and equal relevance in biology. So ویسا کچھ ہوا کہ سارے ایلیجیبل ہیں. تو 2018 سے ہم پی جی پروگرام چلا رہے ہیں. So we have at least 3-4 batches which have actually passed from our department. And coming to research, we have a full-fledged program, PhD program in nanotechnology. اس سے پہلے before having that PhD program, we had extramural grants from multiple جو نیشنل فنڈنگ ایجنسیز ہیں. ہمارا جو پورا جو فیکلٹی ہے وہاں پہ نینو ٹیکنالوجی میں, تو سب کے پاس we have different grants that support research in different domains. For example, we do research in nanotherapeutics, right?
we do research in smart materials. So कुछ फैकल्टी मेंबर्स वो स्मार्ट मटेरियल्स या मल्टीफंक्शनल नैनो मटेरियल्स वैसा कुछ कर रहे हैं. Some of us are actually involved in doing research in nanofibers and its application in multiple domains. Like आप वॉन ड्रेसिंग्स बना रहे हैं, आप डिफरेंट एप्लीकेशन उनकी ड्रग डिलीवरी में कर रहे हैं. तो कुछ फैकल्टीज़ हैं जो फाइटोकेमिकल्स में कर रहे हैं कि टू मेक न्यू नैनो फॉर्मुलेशंस ऑफ फाइटोकेमिकल नैनो फॉर्मुलेशंस. तो ये सारा जो रिसर्च है मोस्ट ऑफ इट इज़ फंडेड बाय एक्सट्राम्यूरल फंडिंग रिसीव्ड फ्रॉम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया थ्रू मल्टीपल चैनल्स. फॉर एग्जांपल आपका DST है, आपका DBT है, तो वहाँ से फंडिंग आके तो हमने ये रिसर्च प्रोग्राम वहाँ पे स्टार्ट किया. अब हम PhD प्रोग्राम हमारा चल रहा है, तो वी हैव इन MSc, तो वैसे ही हमारा जो MSc प्रोग्राम भी है वैसे ही PhD प्रोग्राम भी है कि क्रॉस डिसिप्लिनरी एलिजिबिलिटी है कि आपका फिजिक्स वाला भी एलिजिबल है, केमिस्ट्री वाला भी एलिजिबल है, एंड बायोटेक्नोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री, सो ऑल ऑफ देम आर एलिजिबल फॉर सीकिंग एडमिशन टू PhD इन टेक्नोलॉजी. डॉक्टर साहब ज़िमनन एक बात ना जहन में उभर रही है, जहाँ तक एलिजिबिलिटी की बात है, खुसूसन जो हमारे ऐसे बच्चे जो भी ग्रेजुएशन कर रहे हैं, तो आपको पता है अब NEP का वो कोर्स चल रहा है जिसमें अब वो NEP के थ्रू ही मतलब वही अब आ गई है पॉलिसी. तो उन बच्चों को जब वो NEP कंप्लीट करें, उनका एक मेजर सब्जेक्ट रहता है, शायद अगर मैं सही समझा तो जिनका फिजिक्स होगा, जिनका बायोलॉजी है, मैं किसी का बॉटनी है, जोलॉजी है, ऐसे केमिस्ट्री है, तो ऐसा ही होता है कि कल कोई एंट्रेंस जैसे होगा कश्मीर यूनिवर्सिटी में, तो उनको अप्लाई करना है और उस एंट्रेंस में फिर जो क्वालिफाई करेगा मेरिट बेसिस पर उनको एडमिशन मिलता है. ऐसा ही है सर? डॉक्टर साहब, अगर मैं आपका सवाल सही समझा हूँ तो पहले ये जो NEP है तो इसमें स्ट्रेस दिया गया है कि यू कैन टेक सब्जेक्ट्स अक्रॉस डिसिप्लिन्स. सारे बच्चे फॉर एग्जांपल पहले ये डिसाइड करें कि मुझे कौन सी डायरेक्शन लेनी है, तो ही कैन और शी कैन स्टूडेंट्स कैन टेक देयर सब्जेक्ट्स अकॉर्डिंगली. तो उसी हिसाब से उनका फिर अब BSc में ही उनका एक साल फॉर एग्जांपल करके वो जाएंगे या तो रिसर्च मोड में या फिर एकेडमिक्स में, फिर एक साल उनको PG में करना होगा एंड देन दे कैन डू रिसर्च. तो उसी हिसाब से उनको फिर यूनिवर्सिटी में एंट्रेंस देना होगा इन द सब्जेक्ट दे डिज़ायर टू डू देयर PhD और दे डिज़ायर टू डू PG. तो वहाँ पे वैसा ही है कि उनको एंट्रेंस टेस्ट क्वालिफाई करना पड़ेगा एंड देन दे विल सीक एडमिशन इन द पर्टिकुलर प्रोग्राम. डॉक्टर साहब, जैसा कि आपने फरमाया और इतनी खूबसूरत बातें हो रही है और बिल्कुल अंदाज़ा हो रहा है आपकी गुफ्तगू से कि ये जो फील्ड है इसमें कितनी पॉसिबिलिटीज़ हैं आगे चलकर. फिर भी चूँकि आप एक्सपर्ट हैं इस फील्ड के, तो नैनो टेक्नोलॉजी के मुस्तकबिल के हवाले से उस पर्सपेक्टिव में अगर आप हमारे बच्चों की या हमारे तलबा व तालिबात है उनकी रहनुमाई फरमाएँ, ताकि वो बच्चे जिनका कल जो जहन बनाए कि नहीं हमें इसी फील्ड में जाना है, उनकी हौसला अफजाई के लिए मज़ीद आप कुछ इस फील्ड के मुस्तकबिल के बारे में ज़रा कुछ फरमाएं. पहले चीज़ में एक आपको एनालॉजी दे दूं कि नैनो टेक्नोलॉजी में एक्चुअली हम व्हाट वी इंटेंड टू अचीव, तो ये है कि जो जैसे मैंने आपको पहले प्रोग्राम के आगाज़ में ही बोल दिया कि रिचर्ड फेनमैन का वो वाक़ा, तो उन्होंने एक एग्जांपल उसमें दी थी अपने उस लेक्चर में कि जो पूरी एनसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका है, सो इट्स अ बिग बुक, राइट. सो उसकी जो पूरी इंफॉर्मेशन है वो एक हम नीडल के टिप में समा सके, दैट काइंड ऑफ सेटअप, राइट. How we see actually this nanotechnology, because nanotechnology is an incredibly rapidly growing field, it's an incredibly promising field. So इसके जो अब ब्रेक थ्रूज हैं they span over multiple industries. For example, इनकी जो applications है, we have applications in health and medicine, and इनकी जो applications है we have applications in energy sector. For example, mostly in these solar cells, energy storage devices, fuel cells, वैसा कुछ. एंड फिर इलेक्ट्रॉनिक्स हैं आपकी, तो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कंप्यूटिंग फॉर एग्जांपल, जैसा आप कॉमन पार्लेंस में आप बोलते हैं कि वी हैव नैनो चिप्स, वी हैव दो स्मार्ट चिप्स, राइट. सो मींस क्वांटम कंप्यूटिंग, स्मॉलर डिवाइसेस, फ्लेक्सिबल इलेक्ट्रॉनिक्स. सो वो सारा कुछ आता है कि उसका जो नैनो टेक्नोलॉजी का एक एप्लीकेशन है टुवर्ड्स इलेक्ट्रॉनिक्स, टुवर्ड्स स्मार्ट इलेक्ट्रॉनिक्स. एंड देन वी हैव मटीरियल साइंस में इसकी एप्लीकेशन है. फॉर एग्जांपल, यू वांट टू मेक सुपर स्ट्रॉन्ग मटीरियल्स, लाइट वेट मटीरियल्स, तो वो सारा कुछ इसके ज़िमन में नैनो टेक्नोलॉजी के एप्लीकेशन के ज़िमन में आता है. सो अब यही है कि तलबा और तालिबात के लिए यही मैसेज है, इफ़ दे वांट टू बी अ पार्ट ऑफ दिस हैपनिंग फील्ड, दे हैव टू वर्क हार्ड एंड देयर कंट्रीब्यूशन विल ऑफ कोर्स बी एक्नॉलेज्ड. डॉक्टर साहब, का वादी के इक्तिसादी मंजरनामे को मद्देनज़र रखते हुए यहाँ के जो पेरेंट्स हैं, वालिदैन हैं, यकीनन वो चाहते हैं कि उनके बच्चे ऐसे कोर्सेज में जाएँ जहाँ कल उनके
مستقبل روشن ہو، تابناک ہو. تو مسئلہ وہی آتا ہے روزگار کا. تو روزگار کے حوالے سے اس فیلڈ میں کیا امکانات ہیں؟ دیکھیے ڈاکٹر صاحب، اٹس اے ویری ویلڈ کوشچن. اگر میں کریئر پروسپیکٹس کی بات کروں نینو ٹیکنالوجی میں، 3 چیزیں ہیں، 3 ڈائمینشنز ہیں اس کے. ایک تو ہے ہمارا یو ٹی کو لے کے کہ واٹ از دا پروسپیکٹ ان دا یو ٹی. دوسرا پروسپیکٹ ہے ہمارا نیشنل لیول پہ، اینڈ دین وی ہیو اے انٹرنیشنل پروسپیکٹ. اب یو ٹی میں ہے کہ موسٹلی بیکاز ہمارے پاس کچھ انڈسٹریز سگنیفیکنٹ ہے نہیں جہاں پہ کوئی اپلیکیشن ہو نینو ٹیکنالوجی کا. اب رہا سہا جو بھی سیکٹر ہے دیٹس ان ایجوکیشن، اکیڈمکس اینڈ ریسرچ. تو بیکاز نینو ٹیکنالوجی از جسٹ ایمرجنگ فیلڈ. سو ابھی وی آر فار ایگزامپل اگر کوئی نینو ٹیکنالوجی میں آتا ہے اینڈ دین ہی ڈز اے اور شی ڈز اے پی ایچ ڈی ان نینو ٹیکنالوجی، دین بیکاز اوبیسلی بیکاز اب اسٹارٹ ہو رہا ہے کالجز میں، سو ان کا اور موسٹ پروبیبلی آئی تھنک ہائر سیکنڈریز میں بھی انٹروڈیوس ہونے والا ہے نینو ٹیکنالوجی. سو ان کا فیوچر تو اس حساب سے مجھے لگتا ہے کہ ٹھیک ٹھاک پرومزنگ فیوچر ہے. تو پلس ریسرچ پروسپیکٹس بہت زیادہ ہے نینو ٹیکنالوجی میں بیکاز اٹس اے ریسرچ بیسڈ فیلڈ. تو اس کا مینز یو ٹی میں اب جتنا بھی لمیٹڈ ہے ہمارے کریئر پروسپیکٹس میں ہے بوتھ ان اکیڈمکس اینڈ ریسرچ. اور پھر رہا ہمارا نیشنل لیول پہ جو ہے، نیشنل لیول پہ وی ہیو ٹریمنڈس پروسپیکٹ کہ آپ کا we have private enterprises, we have research setups in multiple IITs, multiple research institutes across India. So we can have that setup کہ یہاں سے بچہ MSc کر کے یا PhD کر کے you can go for postdocs, you can go. So it's a very open kind of field and it's a happening field because newer things are coming up every day. اب تو رہا انٹرنیشنل مسئلہ. پہلی چیز جو بچوں کو سوچنی ہے کہ فار ایگزامپل پرانا زمانہ تھا ایوری کنٹری واز آئسولیٹڈ. تو آج تو گلوبلائزیشن ہے، سو وی آر کنیکٹڈ، سو ورلڈ ہیز بیکم اے گلوبل ولیج. اب جو گلوبلی جو سینیریو ہے کہ وی ہیو ٹو پروڈیوس، ایٹ لیسٹ اسٹوڈنٹس ہیو ٹو انڈرسٹینڈ دیٹ اف دے آر ڈوئنگ پی ایچ ڈی پروگرام ان نینو ٹیکنالوجی اور پی ایچ ڈی پروگرام ان نینو ٹیکنالوجی، دے ہیو ٹو بی ویری کمپیٹیٹیو ٹو گیٹ اے جاب اور ٹو گیٹ پلیسڈ ان اے گلوبل کمپیٹیٹیو انوائرمنٹ. تو اس کے لیے اسٹوڈنٹس کو بھی چاہیے کہ دے ہیو ٹو ورک ویری ہارڈ ٹو ایکسپلور نیور ڈائمینشنس. اور میری ٹیچرس جو بزرگ ہیں یا ایکسپیرینسڈ ہے فیلڈ میں، ان کے لیے بھی یہی ہے کہ ایٹ لیسٹ وی ہیو ٹو پٹ ان آور بیسٹ ایفرٹس ٹو پروڈیوس اے ویری کمپیٹیٹیو ہیومن ریسورس، سو دیٹ ویسا ہیومن ریسورس جو اس کا کام آئے ہمیں نیشنل لیول پہ بھی، اس کا جو کام آئے ہمیں انٹرنیشنل لیول پہ بھی. سو وی ہیو ٹو پروڈیوس اے گلوبلی کمپیٹیٹیو ہیومن ریسورس. دیٹ از دا میسج that I would like to give to my students and to my respective colleagues who work and teach in this discipline of nanotechnology. تو ڈاکٹر صاحب آخر میں ایسے بچے جو خواہش مند ہوں گے کہ جی اس ریڈیو ٹاک کو سننے کے بعد کیوں نہ ایسا کرے کہ اب نینو ٹیکنالوجی میں ہی ایڈمیشن لے لے، تو ان کے لیے آپ کا کیا پیغام رہے گا جن کے دل میں یہ شوق پیدا ہوگا اس ٹاک کو سننے کے بعد ہم نینو ٹیکنالوجی کی طرف جائیں گے؟ دیکھیے ان کے لیے خصوصاً کیا پیغام رہے گا آپ کا؟ ایک ہی باقی جو سائنسز ہے رائٹ، تو جہاں پہ ان کی لمیٹیشنز ہیں وہاں پہ نینو ٹیکنالوجی اسٹارٹ ہو رہی ہے کہ نینو ٹیکنالوجی کے کیسے، بیکاز اٹ ہیز اپلیکیشن ہیلتھ کیئر، انرجی، ادر تھنگس. تو ان کے لیے میں یہی بول رہا ہوں کہ دیر آر ملٹیپل چیلنج ان دا فیلڈ بیکاز اے نیو فیلڈ، ایمرجنگ فیلڈ، بٹ یو ول بی پارٹ آف سم تھنگ دیٹ از ریولیوشنری ان دا آئیڈیا اٹ سیلف اینڈ یو ول ہیو اے برائٹ فیوچر in this domain and you will be part of a big change that is happening because of nanotechnology. It's a message for my younger students. شکریہ ڈاکٹر صاحب اتنی مفید گفتگو فرمانے کے لیے، اور خصوصاً ہم اپنے جو سامعین ہیں جو مستقل طور پر ہمیں سنتے رہتے ہیں، ہم ان کے بھی شکر گزار ہیں کہ وہ ہمیں مسلسل اپنی آراء سے نوازتے رہتے ہیں فیڈ بیک میں، اور ہماری حوصلہ افزائی فرماتے رہتے ہیں. ہم ان کے بھی شکر گزار ہیں، اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ بہت جلد حاضر ہوں گے ایک اور نئے مہمان کے ساتھ اور ایک نئی علمی گفتگو کے ساتھ. اللہ آپ کو بھی سلامت رکھے اور سب کو سلامت رکھے. اسی کے ساتھ ہمارا یہ پروگرام پیش رفت اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. اجازت دیجیے اپنے میزبان ڈاکٹر تنویر طاہر کو، اس امید کے ساتھ کہ آپ جہاں کہیں بھی رہیں گے خوش رہیے اور اللہ کے حفظ و امان میں رہیے.